بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الناس إن كنتم في شك من ديني فلا أعبد الذين تعبدون من دون الله ولكن أعبد الله الذي يتوفاكم وأمرت أن أكون من المؤمنين وأن أقم وجهك للدين حنيفا ولا تكونن من المشركين ولا تدع من دون الله ما لا ينفعك ولا يضرك فإن فعلت فإنك إذا من الظالمين وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو وإن يردك بخير فلا راد لفضله يصيب به من يشاء من عباده وهو الغفور الرحيم قل يا أيها الناس قد جاءكم الحق من ربكم فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها وما أنا عليكم بوكيل واتبع ما يوحى إليك واصبر حتى يحكم الله وهو خير الحاكمين صدق الله العظيم. یہ سورہ یونس کا آخری رکوع ہے. ہمارا اصل موضوع تو مشکات حدیث کتاب الایمان ہے. کتاب الایمان سب سے اہم چیز اللہ پر ایمان ہے. تو اللہ وہ ذات جو معبود حقیقی ہے, تو معبود حقیقی کا تصور کیا ہے ان آیات میں دیا گیا ہے, اس لیے میں سنا رہا ہوں آپ کو. ترجمہ سنیے, تشریح تو بہت لمبی چوڑی ہے. آپ کہہ دیجئے کہ لوگو, اللہ تعالیٰ اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زبانی کہلوا رہے ہیں, آپ کہہ دیجئے اگر تم اس میرے دین کے بارے میں شک میں ہو تو آپ کہہ دیجئے کہ میں ان کی عبادت نہیں کرتا جن کی تم عبادت کرتے ہو اللہ کے سوا, میں اس ذات کی عبادت کرتا ہوں جو تمہاری روحیں قبض کرتا ہے, یعنی تمہاری زندگی اور موت اس کے قبضے میں ہے. کیسی بات ارشاد فرمائی, دیکھ رہے ہیں آپ, تمہاری روحیں کس کے قبضے میں ہیں؟ اللہ کے قبضے میں, جب چاہے قبض کر لے گا. اور مجھے اس بات کا حکم دیا گیا ہے کہ میں اس کے لیے اس پر ایمان لاؤں, اور یہ حکم ہے ون اقیم وجہ کا لدین حنیفا, اور میں یکسو ہو کر دین حنیف پر چلوں, شرک سے بچ کر صرف ایک اللہ کی بات کروں. ولا تکون من المشرکین, شرک کرے مجھ سے نہ ہو. تو مجھے اللہ تعالیٰ نے حکم دیا ہے, مجھے سے مراد جو ہے پوری امت کو. پھر یہ حکم دیا کہ اللہ کے کسی کو مت پکارو, یعنی کسی کو کسی سے دعا مت کرو جو نہ نفع پہنچا سکتے ہیں نہ نقصان پہنچا سکتے ہیں. اگر تم نے ایسا کیا تو تم بہت بڑے ظالم ہو جاؤ گے. خطاب تو اللہ کے رسول کو ہے لیکن ساری امت کو سنانا ہے, سارے انسانوں کو سنانا ہے, ساری امت کے سارے انسانوں کو سنانا ہے. یہاں اگر اللہ تم کو کوئی نفع پہنچانا نقصان کرنا پہنچانا چاہے تو اس نقصان کو اللہ کے سوا کوئی دور ہٹانے والا نہیں ہے, اور اللہ اگر تمہیں کوئی بھلائی پہنچانا چاہے تو اس بھلائی کو جو ہے کوئی روکنے والا نہیں ہے. اپنا فضل جس میں جس کو چاہے اپنے بندوں میں پہنچائے, وہ بڑا معاف کرنے والا ہے, بڑا بخشنے والا اور رحم کرنے والا ہے. پھر کہہ دیجیے کہ انسانوں, تمہارے پاس تمہارے رب کی طرف سے حق آ چکا ہے. حق کیا ہے؟ ایک اللہ کی بندگی کرنا, ہی تو حق ہے. اب جو ہدایت پائے گا وہ ہدایت اپنے نفس کے لیے پائے گا, اس میں اس کے نفس کا اس کا بھلا ہے, اور جو بھی گمراہ ہوگا تو اس کی گمراہی کا وال اسی پر ہوگا. اور میں تم پر جو ہے ذمہ دار بنا کے نہیں بھیجے گا ہوں, میری ذمہ داری پہنچانے کی. میں تمہارا جو ہے داروغا بنا کے نہیں بھیجے گا ہوں, وکیل کے لفظ یہاں پر, میں تمہارا مختار بنا کے نہیں بھیجے گا ہوں. پھر آخر میں اللہ تعالیٰ فرمائے آپ اس حکم پر چلیے جو آپ کے رب کی طرف سے نازل کیا جا رہا ہے, اور آپ صبر کیجیے یہاں تک کہ اللہ اپنا فیصلہ نازل کرے, وہی بہترین فیصلہ کرنے والا ہے. تو بطور برکت کے تمہید کی آیتیں میں نے تلاوت کی ہیں. تو آج دو حدیثیں ہیں جو بہت مختصر ہیں لیکن بہت اہم ہیں. عن معاذ بن جبل رضی اللہ تعالی عنہ
قال قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم مفاتيح الجنة شهادة أن لا إله إلا الله. حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ اللہ کے رسول نے فرمایا نے مجھ سے فرمایا کہ اس بات کی گواہی دینا کہ اللہ کسی کو معبود نہیں ہے, جنت کی گوزیاں حاصل کرنا ہے. ابھی آپ نے سنا توحید کا تصور کیا ہے. انو بن منبی قيل له أليس لا إله إلا الله مفاتيح الجنة؟ قال بلى ولكن ليس مفتاح إلا له أسنان, وإن جد بمفتاح له أسنان فتي له وإلا لم يفتى لك. حضرت وهب بن منبه رضي الله رحمة الله عليه سے روایت ہے, اسی نے سوال کیا کیا لا إله إلا الله جنت کی کنجی نہیں ہے؟ تو آپ بن منبہ نے کہا بے شک ہے, لیکن کنجی میں دندانے بھی ضروری. کنجی میں آپ دیکھتے ہیں دندانے ہوتے ہیں, بس تم ایسی کنجی لے کر جس میں دندانے موجود ہوں تو یقین وہ دوسرے جنت کا دروازہ کھل جائے گا, ورنہ تمہارے جنت کا دروازہ نہیں کھلے گا. تو یہ امام بخاری نے ترجمۃ الباب میں اس حدیث کو نقل کیا ہے. حضرت وہب بن منبہ تابعین میں سے ہیں, اور حضرت ابن عباس حضرت جابر رضی اللہ عنہ سے جو ہے کہ شاگرد ہیں, تو ان سے بات کرتے ہیں. تو دین کا صحیح مفہوم تو اللہ کے رسول نے صحابہ کرام کو سمجھا, صحابہ سے تابعین نے سمجھا. تو صحابہ اور تابعین کوئی بات کہتے ہیں تو مستند ہوگی بات, کوئی بات اپنے دل سے نہیں کہیں گے, کوئی بات جو ہے گھڑی ہوئی بات نہیں ہوگی, ان کی صحیح بات ہوگی. صحابہ کی تابعین کی بات صحابہ نے ڈائریکٹ لفظ سنا ہوگا یا ان کی سمجھ ہوگی, تو ان کی سمجھ تو ہماری سمجھ سے تو اعلیٰ ہوگی نہیں کیا. اس طرح تابعین کا معاملہ ہے. حضرت وہب بن منبہ اپنی مجلس میں وعظ و نصیحت میں لوگوں کو عمل کی اہمیت بتا رہے تھے, عمل کے ترک پر تنبیہ کر رہے تھے. کسی نے اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ارشاد مبارک یعنی حدیث کے مفاتح الجنتی شہادت اللہ اللہ سنا ہے ان کو, ارے کیا تم اللہ کے لیے فرمایا ہے کہ لا الہ جنت کی کنجی ہے, سارا لے کر کہا. آپ تو عمل کے بارے میں شد و مت کے ساتھ بیان کر رہے ہیں, حالانکہ لا الہ جنت کی کنجی ہے, یعنی جس نے صدق سے اللہ کی بندگی اختیار کیا وہ جنت کا حقدار ہو گیا, خواہ اس کی عملی زندگی دوسرے نیکیوں اور صالح اعمال سے بھرپور نہ ہو. اس پر ونبہ منبہ نے فرمایا ہاں بلا شبہ لا الہ الا اللہ جنت کی کنجی ضرور ہے, لیکن یہ بات بھی رکھنا چاہیے کہ جنت یہ کنجی اس وقت کام کرتی ہے جبکہ اس میں دندانے ہوں. اگر کسی کنجی میں دندانے نہیں ہیں تو ظاہر ہے کہ اسے قفل نہیں کھل سکتا. اس طرح لا الہ کی اگر جنت کی کنجی تو ہے لیکن اس کے دندانے کیا ہیں؟ شریعت کے احکام فرائض. جو شخص شریعت کے احکام قوانین پر عمل نہیں کرے گا تو گویا آخرت میں ایسی کنجی لے کر آئے گا اس میں دندانے نہیں ہوں گے, اور جب اس کنجی میں دندانے نہیں ہوں گے تو جنت کا دروازہ قفل نہیں کھل پائے گا. جنت کا دروازہ اس صورت میں کھلے گا جبکہ کلمہ توحید کی صداقت کا ایمان موجود ہو, زبان سے اس کا اقرار ہو, دل میں اس کی تصدیق ہو, عملی زندگی اس کا مظہر ہو, بائیں طور پر کہ دین و شریعت کی اتباع ہو, اور فرما برداری اعمال سے ظاہر ہو, یا پھر دندانوں سے مراد نیک اعمال ہے. اس صورت میں مطلب یہ ہوگا جب تک نیک اعمال نہ ہوں گے جنت کے دروازے ابتدائی مرحلے نہیں کھلیں گے, ہاں بعد میں اپنے برے اعمال کی سزا بھگتنے کے بعد گناہ اور معاصی سے کے دھبے دھل جانے کے بعد جنت کے دروازے کھل جائیں گے. تو حدیث سے جو بات ہمارے سمجھ میں آ رہی ہے وہ سمجھانے کی بات یہ ہے, بلا شبہ لا الہ جنت کی کنجی ہے. اگر اس کے لا الہ کے تقاضے سمجھ کر, لا الہ کیا ہے؟ پورے دن کا خلاصہ ہے. لا الہ الا اللہ پورے دن خلاصہ ہے. اگر اس کو پوری طرح جو ہے عقیدہ بنا لیا آدمی, اپنی عملی زندگی اس کے مطابق بنا لیا, گناہوں سے اجتناب کیا, تو انشاءاللہ تعالیٰ پہلے ہی مرحلے میں جنت پہ پہنچ جائے گا. صرف عقیدہ ہی بنا لیا لا الہ الا اللہ, عملی زندگی ویسے نہیں بنایا, گناہوں سے اجتناب نہیں کیا ہے, تو خود سزا بھگتنی پڑے گی. اور اللہ کے جناب میں اگر جو ہے اس کی کچھ کوتاہیاں ہیں تو ممکن اللہ تعالیٰ معاف کر دیں گے, لیکن بندوں کی کوتاہیاں اگر ہیں, کسی کا مال لیا ہے, کسی کو ستایا ہے, کسی کو جان لیا ہے, ہاں
तो ये सब चीज़ें जो वहाँ जो है उसका हिसाब चुकाना पड़ेगा उसको बंदूक की तरफ से। जब वो बेबाक होगा तो उसको जो है उस वक्त छुटकारा मिलेगा। तो बहरहाल इसमें कोई शक की बात नहीं है कि ला इलाहा जन्नत की कुंजी ज़रूर है। तो यहाँ वह बिन मुनब्बे जो ताबीन में से हैं उन्होंने फरमाया कि हर कुंजी के दंदाने होते हैं। तो दंदाने ने समझाया कि जो है ये शरीयत के अहकाम फ़राइज़ हैं, नेक अमल हैं। इसके बगैर अगर आदमी कोई अमल करेगा, सिर्फ ला इलाहा को समझ लेकर बैठेगा और अमल नहीं करेगा, ज़रूर कुंजी तो रहेगी लेकिन वहाँ ये कुंजी इतनी मौसर नहीं होगी। तो इससे मालूम हुआ कि तौहीद की अहमियत क्या है और ला इलाहा का मकाम क्या है, ला इलाहा कहने का मतलब क्या है, कलिमा पढ़ने का मतलब क्या है, कि पूरी ज़िंदगी को शरीयत के मुताबिक बनाना है। अल्लाह तबारक ताला मुझे आप सब लोगों को जो है सही मानों में जो है कलिमा पढ़ने, सही मानों में ईमान के तकाजे पूरा करने की तौफीक अता फरमाए। सुभान रब्बिका रब्बिल इज्जती अम्मा यसिफून वसलामुन अल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।